नाज़रीन व सामीन, मदीना मुनव्वरा उस रोज़ गहरी और पुरसकून खामोशी में डूबा हुआ था। अचानक लोगों को शोर सुनाई दिया। ये एक लंबे चौड़े काफ़िले की खबर थी। लोगों ने पूछा, आज मदीना में क्या हो गया है? जवाब मिला, ये अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का काफ़िला है जो शाम से माल तिजारत लेकर आया है। क्या काफ़िला इतना बड़ा है? लोगों ने पूछा। हाँ, ये काफ़िला 700 ऊँटों पर मुश्तमिल है और ये सारा सामान मदीना के गुरबा में तकसीम होगा। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ अपने अहद में जज़ीरा नुमाए अरब के सबसे मालदार ताजिर थे। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ गुरबत से किया। जब मुसलमान मक्का से हिजरत करके मदीना आए और मुहाजिरीन और अंसार के दरमियान मवाख़ात कायम हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब अब्दुर्रहमान बिन औफ को हज़रत साद बिन रबी का भाई बनाया। साद ने अब्दुर्रहमान से कहा, भाई मैं मदीना में सबसे ज़्यादा मालदार हूँ, मेरा आधा माल ले लो, और मेरी 2 बीवियाँ हैं जो तुम्हें पसंद आएँ मैं उसे तलाक दे देता हूँ, तुम उससे शादी कर लो। अब्दुर्रहमान बिन औफ ने उनसे कहा, अल्लाह ताला तुम्हारे अहलो अयाल और माल में बरकत फरमाए, मुझे तुम सिर्फ बाज़ार की राह दिखा दो। फिर आप बाज़ार गए, कुछ माल ख़रीद कर फ़रोख्त किया और नफ़ा कमा लिया। आपने एक रोज़ अपने बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि अय इब्ने औफ, तुम दौलतमंद हो, तुम सुस्त रवि से जन्नत में दाखिल होगे, लिहाजा अल्लाह को कर्ज दो, तुम्हारे कदम खोल दिए जाएंगे। जिस रोज़ से आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से ये नसीहत भरे कलमात सुने, आप अपने रब को कर्ज हुस्ना देने लगे और अल्लाह भी उसको कई गुना बढ़ाता रहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा तबूक का इरादा फरमाया तो सहाबा को इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह का हुक्म दिया। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ सदका और इन्फाक करने वाले उस अव्वलीन गिरोह में शामिल थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अतिया की वसूली के बाद जनाब अब्दुर्रहमान से पूछा, अब्दुर्रहमान, क्या अहले खाना के लिए भी कुछ छोड़ा है? जनाब अब्दुर्रहमान ने जवाब दिया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने उनके पास वो अजर छोड़ा है जिसका अल्लाह और उसके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादा फरमाया है। इस दुनिया से रुखसत होते वक़्त आपने 50,000 दिनार फ़ी सबीलिल्लाह तकसीम करने का हुक्म दिया। इस्लाम में सबसे बुलंद मर्तबा लोग वो समझे जाते हैं जो ग़ज़वा बदर में शरीक हुए। उन्होंने ग़ज़वा बदर में शिरकत करने वाले ज़िंदा असहाब में से हर एक को 4,000 दिनार देने की भी वसीयत की। अपने वर्षा के लिए कई हज़ार ऊँट, घोड़े और बकरियां तिरके में छोड़ गए। अगर आपके मालो दौलत का हिसाब लगाया जाए तो आज दुनिया में कोई भी इतना अमीर नहीं होगा। ये भी हकीकत है कि आप हमेशा उस दौलत से खाइफ रहे। एक रोज़ आपके सामने इफ्तियारी का खाना रखा गया, खाने पर आपकी नज़र पड़ी तो आप रो पड़े और कहा, मसअब बिन उमैर शहीद हुए, उन्हें एक चादर में कफनाया गया, अगर उनका सर ढांपना जाता तो पाँव नंगे हो जाते, अगर पाँव ढांपा जाता तो सर नंगा हो जाता। हमज़ा शहीद हुए, उनके कफन के लिए एक चादर के सिवा कुछ न मिला। फिर दुनिया हमारे सामने खूब फैला दी गई है और हमें इससे बहुत कुछ अता हुआ। मुझे खदशा है कि कहीं हमारी नेकी का बदला हमें यहाँ ही ना दे दिया जाए। जनाब उमर फ़ारूक के बाद नए खलीफा का इंतखाब होने लगा तो कुछ जय्यद साहबा जनाब इब्ने औफ की तरफ इशारा करने लगे। उस मौके पर हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा, अल्लाह की कसम, अगर छुरी लेकर मेरे हल्क पर रख दी जाए और फिर उसे एक तरफ से दूसरी तरफ फेर दिया जाए तो ये चीज़ मुझे खिलाफत से ज़्यादा पसंद है। नाज़रीन व सामीन, क्या किसी अहले इक़्तिदार ने इस बात पे गौर किया? ये है इस्लाम के एक मालदार और दौलतमंद शख्स की कहानी। कोई है जो अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इस रिवायत पर चल सके? कोई बादशाह, सुल्तान, शेख, कोई वज़ीर आज़म, कोई सदर, कोई गवर्नर, कोई मुशीर। हज़रत इब्ने औफ अपने माल के ग़ुलाम नहीं, मालिक थे। यही वो नुक्ता है जो हमें समझ नहीं आता। मालिक वो होता है जो अपना माल बांटता है और ग़ुलाम वो है जो उसे संभाल के रखता है। एक दिन प्रोफेसर साहब से जूता पॉलिश करने वाले बच्चे ने जूता पॉलिश करते करते पूछा, मास्टर साहब,
کیا میں بھی بڑا آدمی بن سکتا ہوں؟ پروفیسر نے کہے لگا کر جواب دیا، دنیا کا ہر شخص بڑا آدمی بن سکتا ہے۔ بچے کا اگلا سوال تھا، کیسے؟ پروفیسر نے اپنے بیگ سے چاک نکالا اور اس کے کھوکھے کی دیوار پر دائیں سے بائیں 3 لکیریں لگائیں۔ پہلی لکیر پر محنت، محنت اور محنت لکھا۔ دوسری لکیر پر ایمانداری، ایمانداری اور ایمانداری لکھا، اور تیسری لکیر پر صرف ایک لفظ ہنر یعنی اسکل لکھا۔ بچہ پروفیسر کو چپ چاپ دیکھتا رہا۔ پروفیسر یہ لکھنے کے بعد بچے کی طرف مڑا اور بولا، ترقی کے 3 زینے ہوتے ہیں۔ پہلا زینہ محنت ہے۔ آپ جو بھی ہیں، آپ اگر صبح، دوپہر اور شام 3 اوقات میں محنت کر سکتے ہیں تو آپ 30% کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ کوئی سا بھی کام شروع کر دیں، آپ کی دکان، فیکٹری، دفتر یا کھوکھا صبح سب سے پہلے کھلنا چاہیے اور رات کو آخر میں بند ہونا چاہیے۔ آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ پروفیسر نے کہا، ہمارے ارد گرد موجود 90% لوگ سست ہیں، یہ محنت نہیں کرتے۔ آپ جو ہی محنت کرتے ہیں، آپ 90% سست لوگوں کی فہرست سے نکل کر 10% محنتی لوگوں میں آ جاتے ہیں۔ آپ ترقی کے لیے اہل لوگوں میں شمار ہونے لگتے ہیں۔ اگلا مرحلہ ایمانداری ہوتا ہے۔ ایمانداری 4 عادتوں کا پیکج ہے: وعدے کی پابندی، جھوٹ سے نفرت، زبان پر قائم رہنا اور اپنی غلطی کا اعتراف کرنا۔ آپ محنت کے بعد ایمانداری کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لو۔ وعدہ کرو تو پورا کرو، جھوٹ کسی قیمت پر نہ بولو۔ زبان سے اگر ایک بار بات نکل جائے تو آپ اس پر ہمیشہ قائم رہو اور ہمیشہ اپنی غلطی، کوتاہی اور خامی کا آگے بڑھ کر اعتراف کرو۔ تم ایماندار ہو جاؤ گے۔ کاروبار میں اس ایمانداری کی شرح 50% ہوتی ہے۔ آپ پہلا 30% محنت سے حاصل کرتے ہیں، آپ کو دوسرا 50% ایمانداری دیتی ہے، اور پیچھے رہ گئے 20%، تو یہ 20% ہنر ہوتا ہے۔ آپ کا پروفیشنلزم، آپ کی اسکل اور آپ کا ہنر آپ کو باقی 20% بھی دے دے گا۔ آپ 100% کامیاب ہو جاؤ گے۔ پروفیسر نے بچے کو بتایا، لیکن یہ یاد رکھو، ہنر، پروفیشنلزم اور اسکل کی شرح صرف 20% ہے، اور یہ 20% بھی آخر میں آتا ہے۔ آپ کے پاس اگر ہنر کی کمی ہے تو بھی آپ محنت اور ایمانداری سے 80% کامیاب ہو سکتے ہیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بے ایمان اور سست ہوں اور آپ صرف ہنر کے زور پر کامیاب ہو جائیں۔ آپ کو محنت ہی سے سٹارٹ لینا ہوگا، ایمانداری کو اپنا اوڑھنا اور بچھونا بنانا ہوگا، آخر میں خود کو ہنرمند ثابت کرنا ہوگا۔ پروفیسر نے بچے کو بتایا، میں نے دنیا کے بے شمار ہنرمندوں اور فنکاروں کو بھوکے مرتے دیکھا، کیونکہ وہ بے ایمان تھے اور سست بھی، اور میں نے دنیا کے بے شمار بے ہنروں کو ذاتی جہاز اڑاتے دیکھا۔ تم ان 3 لکیروں پر چلنا شروع کر دو، تم آسمان کی بلندیوں کو چھونے لگو گے۔ ناظرین و سامعین، ایک شخص نے دارالاجزاء بوڑھوں کے گھر کے مدیر سے پوچھا کہ والد کو دارالمسنین میں رکھنے کے لیے کون کون سے کاغذات درکار ہیں۔ منجیر مدیر نے جواب دیا، یہ ضروری ہے کہ آپ کے پاس درج ذیل کاغذات موجود ہوں۔ نمبر 1، آپ کے والد کی تصویر جب وہ آپ کی والدہ کو آپ کی پیدائش کے وقت ہسپتال لے جا رہے تھے۔ نمبر 2، آپ کی پیدائش کے دن کی تصویر جب آپ کے والد نے آپ کو خوشی اور مسرت سے گود میں اٹھایا ہوا تھا اور آپ کے کان میں اذان دے رہے تھے۔ نمبر 3، آپ کے والد کی تصویر جب وہ تھکے ہارے کام سے واپس آتے تھے تاکہ آپ اور آپ کے بہن بھائیوں کے لیے روزی مہیا کر سکیں۔ نمبر 4، آپ کے والد کی تصویر جب وہ آدھی رات کو سردی کے موسم میں آپ کو بخار کی حالت میں ہسپتال لے جا رہے تھے۔
نمبر 5، وہ تصویر جب آپ کو ہسپتال سے واپس لانے کے بعد وہ آپ کے بستر کے پاس زمین پر بیٹھے تھے اور بار بار آپ کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر آپ کی حرارت چیک کر رہے تھے۔ نمبر 6، وہ تصویر جب وہ دنیا کی تھکان اور مشقت کو برداشت کر رہے تھے تاکہ آپ کے لیے حلال روزی مہیا کر سکیں اور آپ کو ایک قابل فخر انسان بنائیں تاکہ آپ ان کی بڑھاپے میں ان کا سہارا بن سکیں۔ نمبر 7، وہ تصویر جب وہ عید سے 1 ماہ پہلے سوچ رہے تھے کہ آپ کے لیے عید کے کپڑے کیسے خریدیں تاکہ آپ کی آنکھوں میں خوشی دیکھ سکیں اور آپ انہی کپڑوں کو گلے لگا کر سو سکیں۔ نمبر 8، وہ خفیہ تصویر جب وہ گھر میں داخل ہونے سے پہلے اپنے آنسوؤں کو پوچھ رہے تھے تاکہ کوئی ان کی حالت نہ جان سکے۔ نمبر 9، وہ تصویر جب وہ آپ کی پڑھائی کی فیس دینے یا آپ کے لیے موبائل خریدنے کے لیے قرض لے رہے تھے، حالانکہ آپ آخری شخص تھے جس سے وہ توقع کرتے کہ آپ ان سے رابطہ کریں گے۔ نمبر 10 اور آخری تصویر جب وہ آپ کی شادی کے لیے پیسے جمع کر رہے تھے تاکہ وہ آپ کو خوش دیکھ سکیں اور آپ بھی ان کی طرح والد بن سکیں۔ پھر مدیر نے کہا، بیٹے، جب تم چھوٹے تھے تو تم ان کے پاس تھے اور جب تمہارے والد بڑے ہو گئے تو وہ تمہارے پاس ہیں۔ کیا تم نے اللہ تعالیٰ کا فرمان نہیں پڑھا؟ اما یبلغن عندک الکبر، اگر وہ تمہارے پاس بڑھاپے کو پہنچ جائیں۔ کیا تم نے کبھی سوچا کہ تمہارے والد نے تمہیں بچپن میں کسی ملجا یعنی یتیم خانے میں رکھا تھا تاکہ تم انہیں بڑھاپے میں دارالمسنین میں لے جا سکو؟ اللہ تعالیٰ زندہ والدین کی عمر دراز کرے اور مرحوم والدین پر رحم فرمائے۔ وبالوالدین احسانا، اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ اے میرے رب، ان پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے بچپن میں میرے ساتھ رحم کیا، آمین۔ ناظرین، سامنے ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں۔ اس ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ والے لگے بیل کے آئیکن کو لازمی